बोस्निया में आप जॉब कैसे ले सकते हैं, कैसे तलाश कर सकते हैं और कौन कौन सी जॉब्स आपको मिल सकती हैं। इसके अलावा कम से कम सैलरी कितनी है बोस्निया के अंदर, उसकी करेंसी क्या है और कितना आसान है वहाँ का वीज़ा लेना और वीज़ा किस तरीके से लेना है। आज ये सारी डिटेल के अंदर आपको बातें बताऊंगा मैं कि किस तरीके से आसान तरीका क्या है आप बोस्निया में जाके जॉब कर सकें। तो आइए जल्दी से चलते हैं इस वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देखें यूरो वीज़ा न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सिद्दीकी। जी, बहुत लोगों की फरमाइश थी बोस्निया के ऊपर आपने वीडियो नहीं बनाई, तो वीडियो बना दे बोस्निया के ऊपर। तो ये काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो है ना ये इकट्ठी करनी पड़ती है और मेरी कोशिश यही होती है कि जो इन्फॉर्मेशन हो वो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन हो और वही हो जो मैं वीडियो में बताऊं। तो आपकी खिदमत में हाज़िर है जी जिन लोगों की फरमाइशें थी ये बोस्निया के ऊपर। तो बोस्निया का वीज़ा लेना इतना मुश्किल नहीं है जितना कि दूसरी कंट्रियों का वीज़ा जो है आपको लेना दुश्वार होता है, मुश्किल होती है। इसका बहुत आसान सा तरीका है, मैं बताता हूँ इसका तरीका। और जॉब का देखें, एक तो जॉब लेने का तरीका है कि जो रिक्रूटिंग एजेंसीज़ होती हैं उनके थ्रू आप जॉब ऑफ़र लें, और वही जो कंपनीज़ होती हैं जो आपको जॉब ऑफ़र ले के देती हैं किसी भी कंपनी से, तो फिर उनका काम होता है आपको वर्क परमिट इशू करवाएं। तो ये काफ़ी लंबा सा प्रोसीजर होता है और लंबे प्रोसीजर के अलावा जो आपकी डिमांड होती है, आपका जो स्किल होता है, बाज़ औक़ात जो है वो आपको अपना स्किल नहीं मिलता, जिसकी वजह से आप एप्लीकेशन तो देते हैं, वहाँ से आपको कोई जवाब नहीं आता। तो आप कहते हैं जी कि हमने अप्लाई किया है, कोई जवाब नहीं देता। उसकी वजह ही यही होती है कि या तो आपकी सीवी जो है उनके मुताबिक नहीं होती, अप्लाई आपने किसी और चीज़ का किया होता है, सीवी आपकी किसी और चीज़ की होती है, जिसकी वजह से फिर जो लोग होते हैं बाहर के, यूरोप के ख़ास तौर पे, वो अपना टाइम ज़ाया नहीं करते। वो कहते हैं यार जिस शख्स को एक सीवी अपनी किसी और चीज़ की भेज रहा है और स्किल इसका कुछ और है, उसको हम क्या काम दें। तो बेहतर है कि इसको जवाब ना दिया जाए, क्योंकि वो कोई नहीं चाहता कि अपना सर खपाऊं इस आदमी के साथ। तो हमेशा अगर आप ख़ुद अप्लाई करते हैं तो फिर इस चीज़ का ध्यान रखा करें, जो आपको काम आता है सीवी भी आपकी उसी तरीके से होनी चाहिए, उसके कीवर्ड जो हैं वही होने चाहिए जो आपको काम आता है। ये नहीं है काम आपको कुछ और आता है और सीवी आप किसी और चीज़ की भेज रहे हैं। बहरहाल इससे एक और अच्छा तरीक़ाकार ये है कि आप, यह कानून है बोस्निया का कि अगर आप बोस्निया के अंदर आते हैं विज़िट वीज़े के ऊपर और आप जॉब ऑफ़र ले लेते हैं, जॉब ऑफ़र जो है ये कौन कौन सी आपको मिल सकती हैं, ज़्यादातर जहाँ भी आप जाएंगे बोस्निया के अंदर तो ये जॉब्स अवेलेबल होती हैं। जॉब ऑफ़र लेके अगर आपको जॉब ऑफ़र मिल जाती है और तकरीबन मिलती है, तो उसके लिए आपको दोबारा अपनी होम कंट्री आना पड़ता है जॉब ऑफ़र के साथ और वो वर्क परमिट के साथ। तो आपको वीज़ा जो है फिर बोस्नियन एम्बेसी से लगवाना पड़ता है अपनी होम कंट्री से, तो फिर आप फिर वर्क परमिट पे आप आते हैं। अच्छा जी, ये तो हो गया ये वाला तरीक़ाकार। और अब आपने विज़िट वीज़ा कैसे लेना है। बोस्निया के अलावा और भी बहुत सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ पे आपको इन्विटेशन लेटर की ज़रूरत होती है। अगर आपके पास इन्विटेशन लेटर नहीं है, बेशक आपकी जितनी मर्ज़ी अच्छी बैंक स्टेटमेंट है, तो आपको वीज़ा नहीं मिलता। इसलिए मतलब कि जो ये पेपर है, जो लेटर है इन्विटेशन लेटर, इसको ज़रूरी जो है इकरार दिया गया है कि ये होगा आपके पास तो आपको बोस्निया का वीज़ा मिलेगा, मोंटीनेग्रो का वीज़ा मिलेगा,
اور بھی بہت ساری ایسی کنٹریز ہیں جن کے لیے آپ کو انویٹیشن لیٹر چاہیے ہوتا ہے۔ اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ آپ کہتے ہیں جی کہ ہم انویٹیشن لیٹر جو ہے وہ کیسے لیں اور کہاں سے لیں۔ اس کا ایک بہترین حل ہے، اس کے لیے کام بھی آپ کو کرنا پڑے گا۔ بیٹھے بٹھائے کچھ نہیں ہوتا کہ اگر آپ کہیں گے جی میں بیٹھا ہوں تو میرا مسئلہ حل ہو جائے، نہیں، آپ کو خود کرنا پڑے گا۔ آپ کو تھوڑی بہت محنت کرنی پڑے گی، ہاتھ پاؤں ہلانے پڑیں گے، تھوڑا سا آپ کو علم ہونا چاہیے اس چیز کے بارے میں۔ اگر آپ کو نہیں پتہ تو پھر کسی ایسے آدمی کو آپ تلاش کریں جس کو ان چیزوں کا علم ہو، کمپیوٹر کا علم ہو، کیسے کرنا ہے، کیا کرنا ہے انویٹیشن کے لیے۔ آپ کو کوئی نہیں جانتا، آپ کسی کو نہیں جانتے بوسنیا کے اندر، تو کم سے کم آپ کوئی ٹورسٹ کمپنی ڈھونڈ سکتے ہیں انٹرنیٹ سے کہ جو ٹور کراتی ہے، جو آپ کو پورے بوسنیا کا ٹور کراتی ہے، یا کسی جگہ کا بھی ٹور کراتی ہے، کسی شہر کا ٹور کراتی ہے۔ ان سے آپ جو ہے، ایک تو دو طریقے ہیں اس کے، اگر تو آپ خالی ان سے انویٹیشن لیٹر مانگیں گے تو وہ ذرا مشکل ہوگا۔ اگر کوئی مانتا تو وہ ظاہر پیسے بھی لے گا آپ سے کہ جی اس کی اتنی قیمت ہے انویٹیشن لیٹر کی۔ تو اس کا دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اس سے پورا پیکیج لیں، ٹور کا پیکیج لیں۔ اس کے اندر کیا ہوگا، اگر آپ نے 7 ڈیز کا لیا ہے تو 7 ڈیز کا ہوٹل بھی بکنگ اسی میں ہوگی جس کی آپ کو پیمنٹ کرنی پڑے گی۔ ہوٹل کے علاوہ کسی میں آپ اپنا کھانا وغیرہ بھی انکلوزیو کرانا چاہتے ہیں تو وہ بھی کرا سکتے ہیں، ورنہ اس کے علاوہ آپ کہیں گے نہیں کھانا وغیرہ جو ہے ہم خود جو ہے وہ کھائیں گے، خود ریسٹورنٹ پہ جائیں گے، یا جو بھی ہے جو بھی طریقہ کار ہے، کھانا ہمیں بیچ میں نہیں چاہیے، تو پھر وہ آپ کو ساتھ میں ٹور جو ہے، ٹور بھی آپ کا بک ہوگا، ہوٹل بھی آپ کا بک ہوگا، اور اگر آپ چاہیں تو آپ ان سے میڈیکل انشورنس بھی لے سکتے ہیں۔ اور یاد رہے میڈیکل انشورنس جو لینی ہے آپ نے، وہ بے شک آپ خود اس ٹور کے تھرو لیں یا آپ خود اپنی ہوم کنٹری سے بنوائیں، وہ کم سے کم جو ہے 30,000 ایرو کی جو ہے وہ آپ کی انشورنس ہونی چاہیے۔ تھوڑے سے پیسے بچانے کے لیے آپ پورے پلان کا جو ہے وہ اس کو خراب مت کریں۔ 30,000 کی جو مانی جاتی ہے وہ 30,000 کی ہی مانی جاتی ہے کم سے کم جو ٹریول انشورنس ہوتی ہے، یا تو انہی سے کرا لیں، تو یا پھر آپ خود کریں گے تو 30,000 سے کم نہیں ہونی چاہیے۔ اور اس چیز کا خاص طور پہ آپ نے دھیان رکھنا ہے۔ میں نے کیوں اس کے اوپر زیادہ زور دیا کہ اکثر لوگ جو ہے تھوڑے سے پیسے بچانے کی خاطر جو ہے وہ کہتے ہیں نہیں یار 30,000 کو کیا کرنا ہے، یہ ہمیں سستی مل رہی ہے 10,000 کی، دینے تو نہیں ہوتے آپ نے 10,000 یا 30,000، آپ نے صرف اس کی پرائز اور جو اس کی فیس ہوتی ہے وہ دینی ہوتی ہے جتنی بھی ہے۔ مجھے نہیں پتہ آپ کی کنٹری میں کیا ریٹ چل رہا ہے، ڈفرینس کنٹریز ہیں اور ڈفرینس کنٹری کے لیے میں ویڈیو بناتا ہوں، تو آپ کی اپنی کنٹری کا آپ کو معلوم ہوگا، آپ پتہ کر سکتے ہیں کسی ٹریول ایجنٹ سے جا کے، کسی انشورنس والے سے جا کے کہ بھائی 30,000 کی دے دیں ہمیں، انفارمیشن کتنے کی بنتی ہے، تو ان کا ریٹ بھی آپ لے لیں۔ ٹریول جو جن سے آپ منگوائیں گے، جو لیٹر منگوائیں گے آپ انویٹیشن کا، ان سے بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس میں ظاہر سی بات ہے جب آپ ٹور بک کرائیں گے ان سے تو وہ اس وقت آپ سے فیس نہیں لیں گے اپنے انویٹیشن لیٹر کی۔ اگر خالی کو مان جاتا ہے کہ ٹور بک کرائے بغیر آپ کو راضی ہو جاتا ہے انویٹیشن لیٹر دینا، تو پھر اس کی وہ فیس لیں گے۔ اگر بکنگ ہوتی ہے آپ کی فل بکنگ، آپ کو ایئرپورٹ سے بھی ٹرانسفر آپ کو کریں گے وہ، اور بقایا آپ کو واپس ایئرپورٹ پہ بھی چھوڑنے گے، اور ساری چیزیں اس کے بیچ میں ہوتی ہیں، تو پھر اس کا جو ٹور ہے وہ پرائز بھی جو ہے وہ آپ کو بتائیں گے۔ کرنسی جو ہے بوسنیا کی، یہ بوسنین مارک ہے، جو کہ لگ بھگ $1 کے 1.80 مارکس جو ہیں وہ ملتے ہیں، تقریباً $2.25 بوسنین مارک ملتے ہیں $1 کے۔
تو اگر آپ وہاں پہ کام کرتے ہیں تو جناب آپ کو وہاں پہ جاب آفر آپ کو ملتی ہے، تو زیادہ تر جو جابس ہیں وہ ایگریکلچر سے ریلیٹڈ ہیں، کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ ہیں، ٹیکسی ڈرائیونگ سے ہے، ٹیکسی ڈرائیونگ آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو شاپس ہیں، شاپس کے اوپر شاپ جو کہ سیلز مین یا سیلز وومنس کی آپ جاب کر سکتے ہیں، اور ان کی زیادہ سے زیادہ جو سیلز گرلز یا سیلز مین کی جو سیلری ہے وہ $500 ہوگی، مطلب یہ کم سے کم، اور زیادہ سے زیادہ بوسنیا کے اندر سیلری ہے وہ $800 تک جاتی ہے، لیکن وہ بھی کافی ہائی پیمانے کے اوپر جو ہے آپ کو $800 دیا جاتا ہے، ورنہ $500 سے 550 کر لیں، 600 کر لیں، تو اس طریقے کی وہاں پہ آپ کو سیلری ملتی ہے۔ سستا ملک ہے، سستی چیزیں ہیں، اکوموڈیشن سستی ہے، اس حساب سے جتنی سیلری ہے اس حساب سے آپ کا گزارا بہت اچھے سے ہوتا ہے۔ تو مجھے امید ہے میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہے اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔